صحیح مسلم کی ایک اور روایت، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے اور سوال کرتا ہے، مت الساعہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کرنے والے سے سوال کر لیا، ما اعددت لہا، تو قیامت کے بارے میں سوال کر رہا ہے، لیکن یہ بتا تو صحیح، تو نے قیامت کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے؟ تو اس آدمی نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں زیادہ نماز روزے تو نہیں رکھتا اور پڑھتا ہوں، لیکن ہاں میرے پاس ایک چیز موجود ہے، وہ یہ ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ صحابہ اکرام نماز بھی چھوڑ دیتے، روزے بھی چھوڑ دیتے، نہیں، بلکہ وہ فرائض کی پابندی کرتے، نفل نمازیں کبھی پڑھتے کبھی چھوڑ دیتے، فرض روزوں کو مکمل طور پر رکھتے، نفل روزوں کو کبھی رکھتے کبھی چھوڑ دیتے۔ صحابی نے کہا، اللہ کے نبی، میں نمازیں کم پڑھتا ہوں، روزے کم رکھتا ہوں، لیکن میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں تو کل قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہوگا جن سے تو محبت کرتا ہوگا۔ معلوم کیا ہوا؟ کہ اللہ رسول کی اطاعت کرنا یہ انعام و اکرام کا ذریعہ ہے، اللہ رسول کی تعلیمات پر عمل کرنا جنت میں نبی کے ساتھ رہنے کا ذریعہ ہے۔ تو ہم نماز میں کھڑے ہیں اور یہ دعا کر رہے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اے مولا صراط مستقیم پر چلا، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔